ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج سنیچر کا دن ہے اور الحمدللہ ہم لوگ آج مسجد قباء آئے ہیں زیارت کے لیے. اور سنیچر کے دن مسجد قباء آنا ایک سنت ہے, اور پیدل مسجد نبوی سے مسجد قباء آنا یہ بہت بڑا سنت ہے. دیکھیے مسجد قباء میں جو ہے آج سنیچر کے دن کا کیا منظر ہے. سبحان اللہ, لوگ یہاں پہ خصوصی جو ہے یوم سبت کے دن زیارت کے لیے آتے ہیں, ایک رنگ شیپ میں ہے. یہ جو ساؤنڈ سسٹم آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ جو ہے امام صاحب کا مکان ہے, اور یہیں پہ جو ہے نماز ادا کی جاتی ہے. اور یہ ممبر جو ہے یہ بھی یوم جمعہ کے دن یہاں پہ جمعہ کا خطبہ دیا جاتا ہے.